शर्मा है, मैं किबलाबाबा से तमाश कर रहा हूँ और रोड फ्रॉज में पर हूँ और मखसूस जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद जिक्र बाबा हमारे शहजादे के बला फैन फरमाए साथ में है ना सितम खान के साथ है सब को खदीर कमेटी की जानिब से और अल्लामा बाकर नकवी साहब की जानिब से इकरार की जानिब से शहजादे के बला की जहूर गुरूर की दिल मुबारकबाद कबूल फरमाए किबलाबाबा को भी साथ में है ना सितम खान के साथ है हम लोग तो करबला के 72 के साथ है ऐ हुरमला तू तो अपनी मां की नजरों से गिर गया दुनिया की सारी मरने यस्तर के साथ है फला दरख्त गैर मामूली दरख्त था न
نہیں سکتے سب ایک ہی رنگ میں رنگے ہوئے صدیوں سے گزرتے جا رہے ہیں. یہ انسان ہے کہ ہر روز اس کے افق کارنامہ پر کوئی نہ کوئی ایسا آفتاب طلوع ہو جاتا ہے کہ جس کی روشنی سے پورا زمانہ منور ہوتا ہے. اچھا اکثر بہتر کارنامے کسی ایک مرحلے کسی ایک واقعے کسی ایک کارنامے کے بعد انہیں منت ہوتے ہیں. کوئی بڑا فنکار فن پارا تخلیق ہو گیا تو وہ زمانے میں یادگار ہو گیا کہ اس نے ایسی کا جواب تصویر بنا دی. کسی نے میدان جنگ میں غیر معمولی جرت کا مظاہرہ کیا تو کہا گیا کہ صاحب کتنا بہادر انسان تھا جو اتنا بڑا کارنامہ کر دیا. لیکن لاکھ ایک واقعہ ایک مظاہرہ کمال ایک مظاہرہ فن کسی کے بزرگ بنانے کی دلیل بنے. لیکن یہ مظاہرہ فن اکیلا کبھی نہیں ہوتا. یہ نہیں ہوتا کہ صرف اس نے ایک تصویر بنائی اور کہا گیا کہ دنیا کا سب سے بڑا مصور ہے. ضروری ہے کہ وہ لگاتار تصویروں پہ تصویریں بناتا جائے, ہر تصویر بے مثال ہو لاجواب ہو اور ہوتے ہوتے وہ شاہکار وجود میں آ جائے جو اس کے بقائے دوام کا باعث بن جائے. ایک کارنامہ خود کبھی بنیاد پڑھائی کی نہیں ہوتا. پڑھائی مسلسل محنت کا نتیجہ ہوتی ہے, مسلسل کارناموں کا نتیجہ ہوتی ہے. یہ اور بات ہے کہ ایک لمحہ آتا ہے جب وہ کارنامہ سرسد ہو جائے کہ جو اس انسان کو عظیم ترین افراد کی فہرست میں داخل کر دے. اب جب کسی کی بڑائی واقعات کے تسلسل سے وجود میں آتی ہے تو یہ واقعات کے تسلسل اسی وقت ہو سکتے ہیں جب اس کی زندگی میں موقع آتے ہیں. اگر جرت کے موقع ہی نہ آئے تو کوئی جرت مند کیسے ہی بتائے کہ بہادر ہے. رستم کو اپنی بات کو منوانے کے لیے کئی مرحلوں پر جرت و ہمت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. حاتم کو اپنی شکاوت کا قصیدہ پڑھوانے کے لیے نہ معلوم کتنے موقعوں کے اوپر سخاوت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا, تب جا کے اس کی سخاوت مسلم ہوگی. یعنی ایک طویل واقعات کا تسلسل ہو تب جا کے بڑائی جنم لیتی ہے. صرف ایک واقعے کی بنیاد پر بڑائی بڑائی نہیں بنتی. واقعات کے تسلسل کے لیے ان کو رونما ہونے کے لیے وقت درکار ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ سال بھر میں انسان عظمتوں کی انتہاؤں کو چھو لے. اس کو ایک طویل دور چاہیے جس سے وہ گزرے. بار بار اس کے سامنے موقع آتے رہیں, بار بار وہ اپنے فن اپنے کمال کا مظاہرہ کرتا رہے اور حتیٰ کہ دنیا میں اس کی بڑائی تسلیم ہو جائے. یہ تینوں عناصر نہ ہوں, نہ تو موقع ملے, نہ تسلسل واقعات ہوں, نہ سن و سال میں اتنا وقت ملے کہ جس میں کوئی کارنامہ سر انجام دیا جا سکے. کل معلومات حیات دو تین لمحاتی واقعات پر مشتمل ہوں جس کی تاریخ پیدائش کی صورتحال یہ ہو کہ کسی مورخ نے تاریخ نہ لکھی ہو. حساب لگایا گیا کہ چونکہ کربلا میں اس کا سن 6 مہینے تھا تو 6 مہینے پہلے 9 کی تاریخ پیدائش ہوگی. مورخ نے نہیں بیان کیا, نہ کسی نے پیدائش کے وقت کو نوٹ کیا, نہ پیدائش کے بعد 6 مہینے میں واقعات ہی کیا ہوں گے. ایک بچے کے کیا واقعات ہو سکتے ہیں, کسی واقعے کی کوئی تفصیل کسی کتاب میں درج نہیں. پیدا ہوئے خاموشی سے پہلی مرتبہ تو چہرے سے نقاب ہٹا کربلا کے میدان میں, اور وہاں بھی ان کی ذات سے وابستہ. یوں کہیے کہ دو واقعات ہیں جو ان کی ذات سے وابستہ ہیں اور ایک وابستہ انہی کی ذات سے کہ اس میں ان کا ہاتھ نہیں ہے. وہ جو دو باتیں ان سے وابستہ ہیں وہ یہ کہ کوئی آواز سن کر خود کو جھولے سے گرا دیا تھا, یا باپ کے اشارے پر چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی. کل یہ دو واقعات. اور تیسرا واقعہ جو ان سے وابستہ ہے کہ ان کا عمل نہیں ہے, وہ تیر ہے جس نے ان کی زندگی کا جلاد گل کر دیا. یہ کل تین باتیں تاریخ میں ملی ہیں شخصیت کے متعلق.
اور ان تین باتوں کی موجودگی میں وہ دنیا کی تمام عظمتوں کو پس پشت ڈال کر کائنات کی عظیم ترین ہستیوں میں آ جائے تو اسے معجزہ نہ کہیں گے تو موجزہ
سے کوئی تعلق ہو. مانا کہ ایک بچہ تھا, اس نے ایک ایسے موقع پر مسکرا کے دکھایا اور ایسی عمر میں مسکرا کے دکھایا کہ جب مسکراہٹ کی توقع نہیں کی جا سکتی. ایسے وقت میں اپنے کو جھولے سے گرایا کہ جب بظاہر بچہ اپنے جسم پہ قابو نہیں رکھتا. یہ سب باتیں ہیں تو غیر معمولی, لیکن اس کے نتیجے میں کائنات کی عظمتوں کے عظیم لوگوں کی فہرست میں اس کا نام سر فہرست آ جائے, اس کا سبب کیا ہے؟ پر جب سبب ظاہر نہ ہو تو سمجھ لیجیے کہ اس کا وجود موجود ہے. کتنی عجیب بات ہے. کربلا ان شخصیتوں کو اپنے دانوں میں سمیٹے ہوئے ہے جو کسی ملت, کسی گروہ, کسی جماعت, کسی فرقے, کسی قوم, کسی خاص زبان کے بولنے والے, کسی ایک عجیب کے ہیرو نہیں ہے. کربلا کا ہیرو کائناتی ہے. پوری کائنات میں اس کا جواب نہیں ہوتا. اب پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں, چاہیے پوری دنیا کی تاریخیں لے آئیے, پورے دنیا کے مذاہب کے احوال لے آئیے, تمام بڑائیوں کے تذکرے لے آئیے اور کوئی شخصیت دکھائیے جس کو 6 مہینے میں دنیا کا عظیم انسان مانا گیا ہو. چھوٹی صحیح بڑھ کر معمولی کارنامہ صحیح 6 مہینے کی کل عمر ہو اور اس کے اندر سے جیسے سال نہ آیا ہو, جس کی عمر میں سال نہ آیا ہو اس کی صدیوں سے ہر سال سالگرہ ہو رہی ہے. مذہب کے ہیں, کس عقیدے کے ہیں, کس دین پہ آئے تھے, بے ساختہ دنیا پکار دی ہے کہ ان شاء
سے بڑا انسان تھے. جتنے بڑے لوگ ہیں آپ کے ان کے لیے ایک جملہ دکھائیے جو قصائد شان علی میں لکھے گئے, جو تذکرہ حسینی میں لکھے گئے, غیر مسلموں کی زبانی, ان کا ڈھیر میں پیش کر دیتا ہوں. جہاں آپ کے پاس ایک صفحہ نہیں ہوگا ہمارے پاس جنوں کاغذات کا ڈھیر لگ جائے گا جو پیروں نے کہیں. ابھی تقریباً 550 صفحے کی کتاب مجھے ملک سے باہر دستیاب ہوئی, جس میں ایک ہندو نے وہ کلام جمع کیا ہے جو ہندوستان کے غیر مسلم شعرا نے اہل بیت کی شان میں کہے. تقریباً 550 صفحے کی بڑے تقریر کی کتاب ہے جس میں سارا وہ کلام جمع ہے جو اہل سنت جو ہندوؤں نے جمع کیے ہیں, جو شان امام حسین میں, شان حضرت علی میں, بلکہ آپ کے چار دفعہ سنی کی شان میں بہتوں نے قصیدے کہے شخصیتوں کے. وہاں پر ہمیں ایک سطر بھی ان عظیم ہستیوں کے لیے نہیں ملتی کہ جن کی عظمتوں کا ہم گنگا رہے ہیں. جہاں پر بڑوں کی مثال کوئی بڑا نہ ملے, آپ کہتے ہیں بڑوں کو ایک طرف رکھو, کربلا کے ایک اصغر کی شان میں جو کچھ دوسروں نے کہا ہے اس میں سے کسی ایک مصرے کا جواب. جرمنی کا ایک شاعر تھا, جب یہ دوسری جنگ عظیم جاری تھی تو بے تحاشا پشت خون ہو رہا تھا فرانس کا بات جہاں شاید کا ذکر کروں, فرانس کا رہنے والا ہے, الیگزینڈر ڈوما اس کا نام ہے. اس نے اسے فکر ہوئی کہ میں دنیا کے لوگوں سے اپیل کروں کہ خدا کے واسطے یہ انگریزی بند کرو, یہ قتل و غارت کے لیے بند کرو. تو وہ چاہتا تھا کہ کسی ایسے بچے کو پیش کیا جائے جو بچوں کے طبقے کی طرف سے انسانیت سے امن کی اپیل کر سکے. اسی اعتبار سے ہم نے عالم کی بچائی ہے کہ بھائی میری یہ نسل ہماری جو ہے اس کو بچانے کے لیے جلد بند کر دو. اسے کسی بھی ساتھی بچے کی تلاش تھی. حیدرآباد دکن کے ایک صاحب سے ان کے تعلقات تھے الیگزینڈر ڈوما کے, اس نے سے گفتگو کی کہ مجھے تلاش ہے, مجھے کسی تاریخ میں نہیں ملتا. انہوں نے کہا اچھا میں واقعہ سناتا ہوں, تم واقعہ سن لو. اس نے واقعہ کربلا میں حضرت علی اصغر کا کردار سنایا. اسے یہ کردار اتنا پسند آیا کہ اس نے تقریباً 5000 مصروں پر مشتمل ایک نظم کہی ہے, اس کا نام ہے امن کا ستارہ. حوالے سے اپنی مرادوں کی تکمیل کی منزل سمجھتے ہیں.
اولاد ہے، طلب اولاد کے لیے اسی چولہے سے طلب کرتا ہے، کوئی اور ضرورت مند ہے اپنی ضرورتوں کے لیے یہاں آتا ہے، یہ تو اس کا استعمال ہے، یہ تو ہماری ضرورتوں کی تکمیل کا ایک ذریعہ مقرر کر دیا گیا ہے، ایک مرکز جو باب النواز کا کام کرے۔ اللہ نے بخشش و عطا کا یہ گھرانہ کہ وہ منزل ہے کہ جہاں قدر قدر پہ مسائل ہیں، تکالیف ہیں، دنیا کے سب سے بڑے مسائل کا مرکز کا نام ہے کربلا، جہاں ساری دنیا کے مسائل اکٹھے ہو گئے، مصیبت پہ جا کر اپنی خواہشوں کا اظہار نہیں ہوتا، اسی کے گھر جائیے، کوئی اس سے کام ہو، لیکن پتہ چلے کہ آج تو کیا ہے یہ مصیبت پڑی ہوئی ہے، تو پھر اس دن کوئی اپنی حاجت بیان نہیں کرتا۔ لیکن یہ عجیب گھرانہ ہے، مصیبتوں میں بھی ہو تب بھی انسانیت کے لیے اس کے دروازے کھلے ہوئے، جہاں انتہائی مصیبت تھی وہاں انتہائی تکلیف حاجات کا یہ اہتمام ہے کہ پوری دنیا میں، باقی دنیا میں ایک باب الحوائج کے لیے بغداد میں، کاظمین میں، کربلا میں جائیں گے تو ایک جگہ پہ دو دو باب الحوائج، ادھر در عباس ہے، ادھر نام علی الاصغر ہے، دونوں کے واسطے سے انسان حاجتیں مانگتا رہے، حاجتیں ملتی رہیں گی۔ اور ہر چند کے ابن سے بار بار کہتا ہوں اس کے معنی مفہوم کو شاید ہمارے لیے دلچسپی نہ ہو اس سے، لیکن جو انسانی بنیادوں پہ سوچتے ہیں ان کے لیے بڑی اہم بات ہے کہ کربلا کے وہ ہیرو جن کا تعلق ہی کربلا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور تعلق نہیں ہے، کربلا میں نمایاں ہوئے، کربلا میں ہی اپنے کمال کو پہنچے، کربلا ہی میں ختم ہو گئے، کہانی ان کے حیات کی ختم ہو گئی۔ کربلا میدان جنگ، خونریزی کا میدان، تلواریں چل رہی ہیں، گردنیں کٹ رہی ہیں، کربلا سے اگر کوئی اپنی حاضر کو وابستہ کرے تو اس حاضر کا تعلق ہونا چاہیے انسان کی اس ضرورت سے جو دشمن سے لڑتے ہوئے پیش آتی ہے، یعنی کربلا سے کہے دشمن سے لڑتے ہوئے دشمن طاقتور ہے، کربلا ہمیں طاقت دے دے، ہمیں قوت دے دے، ہمیں دشمن پر کامیاب ہونے کی صلاحیت دے دے، ہمیں دشمن کی گردن جھکانے کی قوت عطا فرما دے، یہی مانگنا چاہیے نا۔ لیکن جب کربلا میں کوئی جا کے یہ دعا کرے کہ خدا بندہ ہمیں اولاد دے دے، ہماری غربت کو دور کر دے، ہماری بیماری کو صحت میں بدل دے، ہماری ناداری کو مسلط رزق میں بدل دے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کربلا میدان جنگ نہیں، انسانیت کے تمام مسئلوں کا علاج ہے۔ اسلام کی ترقی کا ذریعہ جہاد کو قرار دیتے ہیں، یہ جنہیں مسلموں نے ہمارے جذبہ جہاد کو ختم کر دیا، ہم اس جذبہ جہاد کو زندہ کرنے آئے ہیں۔ اس جذبہ جہاد کو زندہ کرنے کا نتیجہ کیا ہے کہ مسلمانوں کی اپنی سرزمین میں ہر علاقہ ہر زمین خون بنائی ہوئی ہے، ہر طرف چیخیں ہیں، آئے ہیں، مریادیں ہیں، کہیں یتیمی ہے، کہیں بیوگی ہے، یہ سب کیا سلا ہے، نتیجہ ہے اس جہاد کا، کیا کر کے یہ جہاد عبادت ہے، اور عبادت معاشرے کو سکون دیتی ہے، بدامنی نہیں دیتی۔ اگر نماز سبب فساد ہے تو نماز عبادت نہیں، اگر اس سے فساد پیدا ہوتا ہے تو وہ سبب عبادت نہیں، اگر روزہ معاشرے کے امن و امان کو درہم برہم کر رہا ہے تو وہ عبادت نہیں۔ عبادت تو ہوگی، آپ نے دیکھا ہے مسلمان ہو، ہندو ہو، کوئی کسی مذہب مسلک کا ہو، اگر وہ مصروف عبادت ہو تو دنیا اس وقت اس کو نہیں چھیڑتی۔ دنیا کے جتنے عبادت خانے ہیں، یہ جنیوا میں کے ایک معاہدہ ہے کہ اگر جنگ ہو جائے تو کن کن جگہوں کو نہیں چھیڑا جائے گا، جن کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا، تو اس کو کہا گیا کہ اسپتالوں کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا، اس لیے کہ وہاں مجبور اور بے بس مریض ہوتا ہے، اور دوسرے عبادت خانوں کو نہیں چھیڑا جائے گا، اس لیے کہ وہ امن کا مقام ہے۔ دنیا بھر میں عبادت امن کی علامت، اور مصروف عبادت، مصروف ہے عبادت شخص امن کا مظہر ہے،
وہ امن کی علامت ہے. اب جہاں عبادت ہوگی وہاں امن ہوگا, سکون ہوگا. اور دیکھ لو, ایک جہاد تمہارا ہے, ایک جہاد کربلا والوں کا ہے. تم آتے ہو تو معاشرے کو افلاس کا نشانہ بناتے ہو, غربت کا نشانہ بناتے ہو, سروں کے سائے چھین کر ان کو بے سہارا کرتے ہو, ان کو بھیک مانگنے کی سزا میں لے آتے ہو. تم پورے معاشرے کو اپنے اس نانہار جہاد سے ظلم و ستم کے چکی میں پیس رہے ہوتے ہو. ایک کربلا کا جہاد ہے کہ جہاد ہو گیا 1400 سال پہلے, آج بھی غریبوں کی غربت دور کر رہا ہے, بیماروں کی بیماری دور کر رہا ہے. ہم اس جہاد کے قائل ہیں, اس جہاد کو ہم فساد کے علاوہ کچھ اور نہیں. انسانی قدروں کی قدر کرتی ہے, آپ کہتے رہیے ہمارے دین میں یہ اچھی بات کہی گئی ہے, وہ اچھی بات کہی گئی ہے. یہ اچھی باتیں دنیا کے تمام دینوں نے کہی ہیں, یہ تمام مذہبی جو نظام ہے اس سب نے اچھی اچھی باتیں کی ہیں, سب نے خدا کی خدا عبادت کا ذکر کیا ہے. ذرا ذرا سے فرق ہوگا, طریقوں میں فرق ہوگا, اوقات میں فرق ہوگا, لیکن ہر مذہب ہر دین اللہ کی عبادت کرنے کی بات کرتا ہے. وہ تصور خدا اس کا مختلف ہو, لیکن عبادتوں کی بات سب نے کی ہے, اچھے اخلاق کی بات سب نے کی ہے. لیکن کمال یہ ہے کہ دین وہ قابل ستائش ہے, وہ دنیا کے لیے قابل قبول ہے, جس کے نتیجے میں معاشرے کو امن فراہم ہو. اور جب امن کی بات آئے تو وہ دین جس کا تعلق کربلا کے حسین نے کرایا تھا, اس دین کے علاوہ ہمیں کہیں اور نظر نہیں آتا کہ ہاتھ میں تلوار بھی ہے تو امن کو تقسیم کرتی ہوئی تلوار. وہ تلوار ہے کہ حسین کی فوج کا سب سے بڑا سپاہی, کسی فوج کے سپاہی سے کمانڈر چیف ہوگا نا, فوجوں کا سربراہ ہوگا, اس کا علمدار لشکر ہوگا. حسین کی فوج کا سب سے بڑا سپاہی عباس ہے نا. عباس میدان میں گیا اور سپاہی گئے ہوں گے کسی کی گردن کاٹنے کے لیے, کسی دشمن خدا اور رسول کو نیست و نابود کرنے کے لیے. لیکن جب پورے لشکر کا سالار میدان میں اترا ہے تو اس اعتماد سے اترا ہے کہ اس کے بازوؤں میں ایک بازوؤں میں امن کا پرچم ہے, دوسرے ہاتھ میں ایک خالی مشکیزہ ہے. اس بات کی اعلان کر رہی ہیں, دیکھیں پرچم کون سا ہے جس کے اوپر ایک پنجا لگا ہوا ہے, یہ کھلا ہوا پنجا, یہ پنجا کیا ہے؟ کبھی غور کیا ہے یہ پنجا کیا ہے؟ اس کا تاریخی پس منظر اپنی جگہ پر, اس کی بھی اپنی تعبیریں ہیں, لیکن اس وقت سلسلہ کلام سے ربط دیتے ہوئے صرف ایک پہلو, دنیا میں کسی جگہ فساد ہو رہا ہو, دو چار آدمی جھگڑا کر رہے ہوں, تو جو لوگ امن چاہتے ہیں, جو لوگ اس جھگڑے کو ختم کرنا چاہتے ہیں, وہ اپنے ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں فساد نہ کرو, ٹھہر جاؤ, آؤ بیٹھ جاؤ, بات چیت کے ذریعے مسئلے کو حل کرتے ہیں, سوچتے ہیں, سمجھتے ہیں. بس جو فساد کی آگ کو اٹھے ہوئے ہاتھ سے ٹھنڈا کرے, ہم نے اس آگ کو اپنا قومی نشان بنا لیا. بہانے کے لیے نہیں گیا, دشمنوں کی گردنیں کاٹنے کے لیے نہیں رہا گیا, ایک مقصد اس کے پرچم سے ظاہر ہو رہا ہے, دوسرا مقصد اس کے میدان میں آنے کے اس مشکیزے سے ظاہر آ رہا ہوتا ہے. میں گردنیں کاٹنے نہیں آیا, بچوں کی پیاس بجھانے کے لیے آیا ہوں. اب بازو پھٹے, سر پہ گرس لگے, شہید ہو جائیں, یہ سب کس لیے ہے؟ دشمن کو ختم کرنے کے لیے نہیں, کچھ پیاسے بچے تھے ان کی پیاس بجھانے کے لیے. بنیادی انسانی ضرورت کے لیے حسین نے اپنے سب سے قیمتی سپاہی کو قربان کیا. یہ انسانیت کی لڑائی تھی, اور اس انسانیت کی لڑائی میں حسین کی سب سے بڑی علامت جو حسین کے انسانیت پرست ہونے کی پہچان تھی, نہ بتا سکتا قیامت تک نہ بتا سکتا کہ
کہ ان دونوں میں جھگڑا کیا تھا. یہ نہ معلوم ہوتا کہ جھگڑا کیا تھا. جس مذہب کا اس اعلان حسین کر رہے تھے وہی مذہب مخالف مقابل بھی کہہ رہے تھے ہم بھی مسلمان ہیں, ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں. جو نماز حسین پڑھتے تھے وہی نماز وہ بھی پڑھتے تھے. جو روزہ حسین کے یہاں تھا وہی روزہ ادھر تھا. جو حج حسین چھوڑ کے آئے تھے ان میں سے بہت سے کر کے آئے ہوں گے. تمام عبادتیں جو ادھر ہیں یہاں ہیں. نہیں ہو سکتا ہے دو قومیں نہ رہی ہوں لیکن جو قوم ادھر تھی وہی قوم ادھر ہے, وہی عربی ادھر ہیں وہی عربی ادھر ہیں. وہی قبیلے حسین کی فوج کے جتنے قبیلے تھے تقریباً 17 کے قریب قریب قبیلے ہیں حسین کی جماعت میں. ان 17 قبیلوں میں سے سوائے بنی ہاشم کے کوئی قبیلہ ایسا نہیں تھا جو یزید کی فوجوں میں موجود نہ ہو. بنی اسد ادھر بھی بنی اسد ادھر بھی بنی اسد ادھر بھی بنی اسد ادھر بھی بجری ادھر بھی بجری ادھر بھی ہمدانی ادھر بھی ہمدانی ادھر بھی. تقریباً جتنے قبیلے حسین کے ہیں وہ سب قبیلے یزید کی فوجوں میں موجود ہیں. کل کو کوئی یہ نہ کہے دو قبیلوں کی لڑائی تھی. زبان بڑا خوشخبر ہوتا ہے زبان کے مسئلے پر. آپ کسی زمین میں بھی یہ زبان بجائے فساد و اختلاف بنتی ہے لیکن جو زبان یہ بولتے ہیں وہی زبان وہ بولتے ہیں. وہی عربی ان کی زبان وہی عربی ان کی زبان وہی تہذیب ان کی وہی تہذیب ان کی. یہ تہذیبوں کی جنگ بھی نہیں ہے, یہ لسانی جنگ بھی نہیں ہے, یہ علاقائی جنگ بھی نہیں ہے, یہ قومی جنگ بھی نہیں ہے. پھر لڑائی کیا تھی؟ نہ مذہب کا اختلاف, نہ قومیت کے اختلاف, نہ زبان کے اختلاف, نہ تہذیب و تمدن کے اختلاف, نہ طرز زندگی کے اختلاف. پھر جھگڑا کس بات کا تھا؟ یہ کیوں خون بہ رہا تھا؟ یہ کیوں تلواریں چل رہی تھیں؟ قیامت تک یہ مسئلہ نہ کھولتا. اس لیے دروازے تعداد میں کم ہوں گے, وہ تعداد میں زیادہ ہیں اس کے نتیجے میں ان کا مارا جانا لالچی بات ہے, ان کو مارا جانا ہی تھا. لیکن علی اکبر میدان میں جائے تو ایک جوان جوانوں کے مقابلے میں گیا ہے. ٹھیک ہے ابھی ابن مظاہر مسلم نے اسے جا بڑی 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 عمروں والے لوگ تھے تو ادھر بھی کچھ نہ کچھ عمر رسیدہ بھی ہوں گے. تو یہ سپاہیوں کا سپاہیوں سے مقابلہ ہو رہا ہے, کم کا زیادہ سے, بہت کم کا بہت زیادہ سے مقابلہ ہو رہا ہے. لیکن یہ وجہ تو کوئی نہیں ہے فساد کی کہ یہ چونکہ کم ہے اس لیے زیادہ سے لڑائی ہو رہی ہے. وجہ جنگ تو نہیں ہے, وجہ جنگ کیا ہے؟ یاد رکھیے پوری کربلا کی وجہ سمجھ میں نہ آتی, صرف وجہ ایک مقام پہ سمجھ آئی کہ حسین ایک چھوٹے سے بچے کو گود میں لے کے آئے. آ کر سوال یہ نہیں کیا کہ ہم حق میں ہیں, ہمارا دین سچا ہے, ہم جس قومیت کے ترجمان ہیں اس کا تقاضا ہے. سوال اتنا کیا گیا یہ بچہ پیاسا ہے. پیاس انسان کی بنیادی ضرورت ہے, وہ ضرورت ہے کہ جس کی تکلیف کے لیے نہ کسی مذہب کو دیکھنے کی ضرورت ہے, نہ عقیدے کے دیکھنے کی ضرورت ہے, نہ اس کے کہ سوال کرنے والے سے کوئی تعلق ہے کہ نہیں. سوال کرنے والا جس سے سب جو سوال کر رہا ہے دونوں آپس میں بالکل غیر متعلق ہو. راستہ چلتے کسی گھر کا دروازہ کھٹکھٹائیے اور کہیے مجھے پانی دے دیں تو پانی نہ دینے والا مجرم ہوگا, مانگنے والا مجرم نہیں ہوگا. بنیادی انسانی ضرورت ہے اس ضرورت کا حوالہ دیا کہ یہ بچہ پیاسا ہے. اب بس بچہ جو معصومیت کی علامت ہے, بچہ جو بے گناہی کی علامت ہے, بے خطا ہونے کی پہچان ہے, اس کے اوپر کوئی جرم نہیں رکھا جا سکتا, کوئی خطا اس کے سر نہیں باندھی جا سکتی. اس بچے کے بچپنے کا ذکر کر کے یہ کہنا کہ یہ پیاسا ہے, اب جو سوال ہے وہ کسی مسلمان سے نہیں, کسی عرب سے نہیں, کسی بنو امیہ کے پت سے نہیں, پوری انسانیت سے سوال ہے کہ ایک انسانی بچہ پیاس سے بے حال ہے, اس کو پانی کی ضرورت ہے, انسانیت کا جواب کیا ہوگا؟ ہر انسان کا فریضہ ہے کہ پیاسے کی پیاس بجھائے. اب اگر اس پیاسے کی پیاس بجھانے کے بجائے کمان سے تیر چلے اور بچہ بھارت باپ کے ہاتھوں میں شہید ہو جائے تو اب سمجھ لیجئے کہ قیامت تک حسین کے جنگ کا سبب سمجھ میں آ گیا کہ
ایک طرف انسانیت تھی، انسانی مسائل تھے، دوسری طرف انسانیت دشمن تھے جو ان مسائل کو ختم کر دینا چاہتے تھے. بس کیا انسانیت انسانیت دشمنوں سے ٹکرا رہی تھی، مذہب یا فرقے کی لڑائی تھی. اصغر نے آ کر حسین کی پوزیشن کو قیامت تک کے لیے مستحکم کر دیا کہ حسین انسانیت کی جنگ لڑنے گئے تھے. اب حسین کسی مذہب کا نہیں، کسی علاقے کا نہیں، کسی قوم کا نہیں، پورے انسان کا ہیرو ہے. انسانیت کو بیدار تو ہو لینے دو، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین. کسی بیداری کی ضرورت نہیں، کسی شخص میں انسانیت کی رمق موجود ہو، علی اصغر آ کے کہے گا بولو مجھے قبول کرتے ہو یا یزیدیت کو. شہیدوں میں سے 71 شہیدوں کی شہادت ایک طرف رکھی ہے، ایک تنہا علی اصغر اکیلا تمام شہادتوں کو بٹھائی ہے. حق رکھتا ہے کہ اس کی یاد کو منایا جائے، حق رکھتا ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے. یہ پوری کربلا کا سب سے نمایاں اور سب کربلا کے ستارے ہیں، یہ کربلا کا آفتاب. چاند کو چاند بناتا ہے، جو ستاروں کو ستارے بناتا ہے، جس کی دی ہوئی نور سے سب کے چہرے دمک اٹھتے ہیں. حسین کے ساتھی شہید ہوتے سب عظیم تھے، لیکن علی اصغر کی اس عظمت کو ایسے 4 سال لگا دیے ہیں کہ اب ہر شہید بے مثال ہو گیا. ہر شہید انسانیت کا شہید ہے، ہر شہید انسانیت کا ہیرو ہے. وہ جو پوری انسانیت کا ہیرو بن جائے صرف ایک مسکراہٹ کے نتیجے میں، صرف اپنے اس اقدام کے نتیجے میں کہ اس نے خود کو جھولے سے گرا دیا تھا. دیکھ لیجئے کتنا غیر معمولی معجزہ ہے. آج تک انسانیت علی اصغر کا جواب، یعنی پورا جواب دینا تو دور رہا، علی اصغر کے کسی جز کا جواب نہیں دے سکتی. کوئی 6 مہینے کا بچہ تاریخ کے کسی تذکرے کا بھی عنوان نہیں ہے، نہ کہ پوری تاریخ کربلا پہ چھا جائے. پوری انسانیت پہ کربلا بھاری ہے اور پورے کربلا پہ علی اصغر. ماشاء اللہ، جزاک اللہ، تقبل اللہ و صاحب مشکورا. بڑوں بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اثر. قبلہ نے کیا نتیجہ دیا ہے؟ مولا ان کی حفاظت فرمائے، سے مصادقہ فرمائے. بڑے بڑوں